खुदावंद यीशु मसीह के मुकद्दस जलाली और फ़तेहमंद नाम में तमाम ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न देखने वालों को पास्टर BM जॉर्ज का बहुत बहुत सलाम। मेरा दिल खुदावंद की खुशी से भरा हुआ है और मैं शुक्रगुजार हूँ आसमानी बाप का, जिसने ये फजल किया कि आप लोगों के लिए ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के वसासत से खुदा का कलाम जो है वो बयान किया जाए। सो आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है कि हमारे दरमियान खुदा के खादम पास्टर गफूर, जिनका तलक CPA चर्च अल नूर सोसाइटी से है, और खुदा ने अपने बंदा को बड़ी बरकत दी है। वो साहिब इल्म हैं और उन्होंने एक अच्छे उस्ताद से जो है वो तालीम पाई है। बिशप सैमुअल हसरत जो खुदावंद में सो गए हैं, उनसे इन्होंने तालीम पाई, सेमिनरी वहीं से की और खुदावंद की खिदमत मुल्क भर में कर रहे हैं। सो आज वो हमारे दरमियान हैं बलावा के सेट पे। सो पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच आप कीमती वक्त देने का। सो हम खुदा बाप का शुक्र करते हैं आपके लिए कि आप जो हैं स्टूडियो में आए। तो हमारा जो प्रोग्राम है बलावा जो है, और ये खुदा ने हमें एक नाम दिया है ताकि हम जो है खुदा के खादमों को बुलाएं और फिर उनसे उनके बुलावे के बारे में भी सीखें, और जो बुलावा है वो क्या है इसके बारे में भी हम खुदा के कलाम से सीखें, ताकि दूसरे लोग और खुदाम जो हैं वो बरकत पाने वाले हों। सो अकॉर्डिंग टू बाइबल बुलावा क्या है? साहब, सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ मैं खुदा बाप का, और इसके बाद ग्रेस नेटवर्क का, जिन्होंने आज ये मुनासिब जाना कि मैं खुदाम के कलाम की खिदमत इस बुलावे के सेटमेंट के ऊपर आपके साथ कर सकूं। और फिर तमाम सुनने वालों के लिए भी खुदा का शुक्रगुजार हूं जो खुदाम के कलाम को इस नेटवर्क के ज़रिए सुनते हैं और बरकत पाते हैं। सो मैं, जैसा कि पास साहब ने बताया कि CPA के साथ खिदमत कर रहा हूं उनके प्लेटफॉर्म के ऊपर, तो आपके इस जो है वो बुलावे के ऊपर जो है वो सबसे देखा जाए तो अंजील मुक़द्दस के मुताबिक अगर हम बात करें तो बुलावा जो है, इसका मतलब जो है, इसकी जो तारीफ़ है वो ये है कि जिस किसी को खिदमत के लिए चुन लिया जाता है। सबसे पहले तो शुक्रगुजारी करनी चाहिए कि खुदा ने अपनी निजात के लिए हमें चुना, उसने हमें अपनी बादशाही के लिए, अपनी वरासत के लिए चुना, और फिर उसमें से जिन लोगों को कोई काम दे दिया जाए, यानी खिदमत का काम दे दिया जाए, उसको हम अज़रुए किताब मुक़द्दस बुलावा कहते हैं। तो बुलावा खुदावंद की तरफ से किसी को खिदमत के लिए मखसूस करना, चुनना या मसा करना है। तो किताब मुक़द्दस के मुताबिक बुलावे की तारीफ़ जो है वो मेरे नज़दीक यही है कि जिसको खुदा ने अपनी खिदमत के लिए, अपने काम के लिए, अपनी नजात जो कलीसिया की वुसअत के लिए चुन लिया कि उसकी कलीसिया में कलाम की मुनादी करे और उनकी तरबियत कर सके। बहुत अच्छा। ही आपका मतलब ये है कि खुदा अपने काम, अपनी खिदमत के लिए लोगों को बुलाता है और उनको चुनता है ताकि वो उसका काम करें। सो हम खुदा बाप का शुक्र अदा करते हैं। बुलावा जो है उसकी खूबियाँ क्या हैं? बुलावे जाने वाले खादम के ताल्लुक़ से अगर हम बात करें तो हमें किताब मुक़द्दस में इसकी बड़ी ज़बरदस्त वजाहत मिलती है, और हर काम जब किताब मुक़द्दस के मुताबिक किया जाए तो वही खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक होता है, वही जो है वो उसके वसीला से ही लोग बरकत पाते हैं और खुदा का जलाल ज़ाहिर होता है। तो किताब मुक़द्दस में जो बुलाए हुए खादम हैं, अगर हम उनके ताल्लुक़ से बात करें तो सबसे पहले कि खुदा ने उनको इसलिए बुलाया होता है कि वो खुदा की खूबियों को ज़ाहिर करे। जो खुदा का बुलाया हुआ खादम है वो खुदा की खूबियों को ज़ाहिर करता है और खुदावंद की मर्ज़ी के मुताबिक यीशु मसीह के नक्शे कदम पर चलता हुआ उस तालीम की जो है वो मुनादी करता है जो खुदावंद यीशु मसीह ने ज़मीन पर रह करके जो है वो अपने रसूलों को दी और उसके बाद उसके रसूलों ने हम तक पहुँचाई। तो जो बुलाया हुआ खादम है उसकी खूबियों के ताल्लुक़ से हम बात करें तो वो तो बहुत ज़्यादा, उसके लिए एक बड़ा जो है वो वक़्त चाहिए, उसके ऊपर तो बड़े बड़े सेमिनार होते हैं, आप लोग भी करते रहते हैं। लेकिन मुख्तसर सा मैं बयान करूँ तो मैं ये किताब मुक़द्दस में देखता हूँ अंजील मुक़द्दस की रूह से कि जो बुलाया हुआ खादम है वो
خدائے سلوس کی منادی کرتا ہے اور آسمان کی بادشاہی کی وسعت کے لیے خوشخبری سناتا ہے، اور خدا کے اس فضل کو جو یسوع مسیح کے وسیلہ سے ظاہر ہوا ہے وہ جو ہے وہ لوگوں کے درمیان میں ان کو بتاتا ہے کہ اس کے وسیلہ سے آپ کے گناہ معاف ہو گئے اور آپ خدا کی بادشاہت کے وارث ہیں، آپ نجات پا چکے ہیں، اب آپ خدا کی فرزندیت میں ہیں اور اب آپ دنیا سے الگ کر لیے گئے ہیں۔ تو جو بلایا ہوا خادم ہے اس کی خوبیاں تو عذر کتاب مقدس انجیل مقدس یہی ہے کہ وہ خداوند کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہے، اور خدا کی مرضی یہی ہے۔ ہم ناظرین دیکھیں، خدا کے خادم نے بڑے ڈیٹیل سے بتایا کہ جو بلایا ہوا خادم ہے وہ خدا کی پاک مرضی کے مطابق خدمت کرتا ہے۔ اس کے اندر جو ہے ایک بوجھ ہوتا ہے کہ وہ خدا کے کام کو دیانتداری وفاداری کے ساتھ کرے۔ وہ جو حلیم ہوتا ہے، وہ فروتن ہوتا ہے، اور اس کا فوکس جو ہے اپنے بلاوے پہ ہوتا ہے۔ اسی لیے ہمیں بلاوے کے مطابق اپنی خدمت کو جاری رکھنا ہے۔ اب اس میں پاسٹر صاحب دو باتیں ہیں۔ اب اس دور حاضر میں تو بہت سے خادم ہیں، جس سے پوچھو میں بلایا ہوا خادم ہوں، لیکن از روئے بائبل پہچان کیا کریں گے؟ بلاوے والا اور بغیر بلاوے والا خادم، اس کی کیا پہچان ہے؟ میں نے جیسے کہ پہلے بھی جو ہے وہ پد صاحب آپ سے یہ جو ہے وہ درخواست کی ہے، کتاب مقدس کے مطابق بائبل مقدس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ خدا جو ہے وہ انسانوں کو بلاتا ہے، اور جب وہ بلاتا ہے تو پھر انہیں خدمت کے لیے بھیجتا ہے۔ اگر آپ پطرس کا خط پڑھے، پہلا پطرس اس کا 2 باب 9 میں، تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ وہ بلاتا ہے تاکہ اس کے لوگ اس کی خوبیاں ظاہر کریں۔ ایک اور حوالہ ہے، جیسے میں نے پہلے بتایا کہ جو بلایا ہوا خادم ہے، آپ اگر یوحنا کا خط دیکھیں تو اس کا جو ہے وہ 2 خط ہے، اس کا پہلا باب 9-10 میں دیکھیں تو اس میں یہ لکھا ہے کہ میں اپنے آپ سے کچھ نہیں کر سکتا، جیسا سنتا ہوں عدالت کرتا ہوں، اور میری عدالت راست ہے، کیونکہ اپنی مرضی سے نہیں بلکہ اپنے بھیجنے والے کی مرضی پر چلتا ہوں۔ جو خدا کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہے، جس کو خدا نے بھیجا ہے، وہ خدا کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہے، اور جو خدا کی مرضی کے مطابق کام کرتا ہے وہ خدا کی طرف سے بھیجا ہوا ہے۔ اور اگر آپ اس سے پیچھے پڑھیں جو ہے وہ یوحنا کے خط کے اندر، تو وہاں پر لکھا ہے کہ وہ باپ اور بیٹے کی منادی کرتا ہے، تو خدا کی بادشاہی کے لیے کام کرتا ہے۔ جو آسمان کی بادشاہی کی خوشخبری سناتا ہے، خدا کی بادشاہی کی خوشخبری سناتا ہے، وہ خدا کی طرف سے ہے۔ اور جو آپ زیادہ جو ہے وہ اس طریقے سے اس کی پہچان کر سکتے ہیں، جو خدا کی طرف سے نہیں بلایا ہوتا وہ دنیا داری کی منادی کرتا ہے، دنیاوی کاموں کے لیے، دنیاوی چیزوں کے لیے اور دنیاوی باتوں کے اوپر اس کا زیادہ فوکس ہوتا ہے۔ جس کا دنیاوی چیزوں کے اوپر فوکس ہو وہ دنیا کی طرف سے ہے، اور جو خدا کی بادشاہی کی وسعت کے لیے، خدا کے جو ہے وہ خوشخبری کو پھیلانے کے لیے کام کرتا ہے، خدا کی مرضی کو پورا کرتا ہے، تو وہ سمجھ لے کہ خدا کی طرف سے بلایا ہوا ہے۔ اور جو خدا کی طرف سے نہیں بلایا گیا، وہ اس کے پاس چونکہ وہ مکاشفہ خوشخبری کا نہیں ہوتا، وہ آسمان کی بادشاہی کے بارے میں، اس کی وسعتوں کے بارے میں، اس کے بھیدوں کے بارے میں نہیں جان سکتا، اور جب نہیں جانتا تو پھر وہ بیان بھی نہیں کر پاتا۔ اس لیے جو بلایا ہوا ہے وہ مسیح کے اور رسولوں کے نقش قدم پر چلتا ہے، آسمان کی بادشاہی اور خدا کی راست بازی کی تعلیم دیتا ہے، اور جو نہیں بلایا گیا وہ پھر اس کے نیچے نیچے رہتا ہے، وہاں تک نہیں پہنچ پاتا۔ پاسٹر صاحب، جو بغیر بلاوے کے خادم ہیں، بائبل ان کے پاس یہی ہوتی ہے، وہ چرچ بھی ان کے پاس بڑے بڑے ہوتے ہیں، اور وہ خدمت بھی کرتے ہیں، لیکن آیا کیا وہ بائبل کے مطابق منادی کرتے ہیں؟ ہم ان کو کیسے پہچان سکیں کہ وہ بغیر بلاوے کے خادم ہیں؟ کتاب مقدس کے مطابق پاسٹر صاحب، جو خدا کا بلاوا ہے یہ کراؤڈ کے اوپر جو ہے وہ ڈپینڈ نہیں کرتا، نہ بلڈنگ پہ کرتا ہے، نہ بلڈنگ پہ کرتا ہے، نہ یہ کہ آپ کے پاس کتنی کلیسیا ہے اور کتنے چرچز ہیں، نہ اس کے اوپر اس کی کوئی جو ہے وہ منشا مرضی ہے۔ خدا کی طرف سے جو بلایا گیا ہے وہ خدا کی مرضی کے مطابق اور اس لیاقت کے مطابق کام کرتا ہے جو خدا کی طرف سے اس کو حاصل ہوتی ہے۔
وہ اپنی مرضی سے کچھ نہیں کرتا. تو اس کے لیے ہم اگر کراؤڈ کی بات کریں، اگر ہم بلڈنگز کی بات کریں، اگر ہم جو ہے وہ کلیسیا کی بات کریں کہ فیملیز کتنی ہے کس کے پاس، تو یہ دنیا کے لیے تو دکھانے کے لیے ہو سکتا ہے، لیکن خدا کے لیے جو ہے وہ یہ نہیں ہو سکتا. تو اس لیے جو ان چیزوں کے اوپر ڈپینڈ کر کے سوچتے ہیں کہ ہم خدا کی طرف سے بلائے گئے ہیں، تو انہیں انجیل مقدس کو سمجھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے کہ وہاں بلائے جانے والے خادم کی نشانیاں اور خوبیاں کیا ہیں. ناظرین، خدا کے خادم نے بڑے زبردست طریقے سے بتایا کہ جو بغیر بلاوے والا اور بلاوے والا خادم اس کی پہچان کیا ہے. اور میری نظر میں تو جو ارشاد اعظم ہے، سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ارشاد اعظم، اگر کوئی خادم ارشاد اعظم کو بیان نہیں کرتا، اس تعلیم کو پھیلاتا نہیں اور خود بھی اس پر عمل نہیں کرتا. جیسے آپ جانتے ہیں ارشاد اعظم یہ ہے کہ سب قوموں کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو بپتسمے کی تعلیم جو نہیں دیتے، جو روح القدس کے بپتسمے کی تعلیم نہیں دیتے، تو جو شاعر بانی نہیں کرتے، تو کیا وہ بلاوے کے مطابق ٹھیک خادم ہیں؟ آپ نے بڑی جو ہے نا وہ زبردست جو ہے وہ بات کی ہے. ہم اسی کے اوپر ہی بات کر رہے تھے. جو خدا کی مرضی کے مطابق بلایا گیا ہے وہ خدا کی مرضی کو پورا کرے گا. خدا کی اور خدا کی مرضی میں جو ہے وہ یہی چیزیں شامل ہے کہ ارشاد اعظم کی بات، سب جیسے آپ نے بڑی خوبصورت بات کی کہ آخری وقت میں خداوند یسوع مسیح نے، جب آخری وقت میں جو نصیحتیں ہوتی ہیں وہ بڑی اہم ہوتی ہیں، تو اس نے شاگردوں کو یہ کہا تھا کہ سب کو شاگرد بناؤ اور ان کو باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے بپتسمہ دو. تو اب جو بلایا ہوا خادم ہے وہ تو مسیح یسوع کی مرضی کے مطابق ہی کام کرے گا. اس کی مرضی کو پورا نہیں کرے گا تو متی کی انجیل میں اس میں فرمایا ہے کہ پھر وہ میرے آسمانی باپ کی بادشاہی میں داخل نہیں ہو سکتا. تو اس لیے جو میں نے پہلے کہا کہ جو خدائے سلوس کی منادی کرتا ہے اور آسمان کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی باتیں کرتا ہے، وہی خدا کی مرضی ہے، وہی خدا کا بلایا ہوا خادم ہے اور وہی اس کی مرضی کو پورا کر رہا ہے. تو اس لیے یہ بپتسمے کی تعلیم، روح القدس کے بپتسمے کی تعلیم اور جو ہے وہ باقی جو آسمان کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کی تعلیم ہے، یہی خوشخبری ہے. اسی کے وسیلہ سے ہم جو ہے وہ نجات کو کمپلیٹ کرتے ہیں، پورا حاصل کرتے ہیں اور پوری نجات پاتے ہیں. تو اس لیے بلائے ہوئے خادم کی خوبیاں جو ہے وہ یہی ہے کہ ان باتوں کو، ارشاد اعظم کو اور روح القدس کے بپتسمے کو اور خدا کی بادشاہی اور اس کی راست بازی کو جو ہے بیان کرے اور اس کے مطابق منادی کرے، خدمت کرے. پریز گاڈ. خدا کے خادم نے ہمیں بہت زبردست طریقے سے بتایا کہ بلاوے والا خادم جو ہے وہ کیا کرتا ہے اور اس کی پہچان کیا ہے. پاسٹر صاحب، ایک شخصی سوال ہے، کیونکہ ہمارا مقصد ہی یہاں پہ بلانے کا یہ ہوتا ہے کہ ہم بلاوے کے بارے میں لوگوں کو بتائیں، اور پھر اس خادم کو جو ہوتا ہے، گیسٹ ہوتا ہے، ہم اس کا بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کا بلاوا کیا ہے، تاکہ لوگوں کو آپ کے زندگی کے، آپ کے بلاوے کی جو ہے وہ گواہی، ٹیسٹمنی ملے. سو آپ کا بلاوا کیا ہے؟ صاحب شکریہ، یہ بھی آپ نے اچھا سوال کیا ہے. تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں تمام ویورز کو کہ میں نے 2000 کے 12ویں مہینے میں بپتسمہ لیا اور جلدی ہی خداوند نے مجھے روح القدس کے بپتسمے سے جو ہے وہ معمور کر دیا. تو جب ہم نے بپتسمہ لیا تو میں نے اس کے بعد جو ہے وہ ایک گروپ تھا جو خدمت کرنے والا تھا، وہ آزادی گروپ تھا، میں ان کے ساتھ مل کر کے خدمت کیا کرتا تھا. تو بہت جلد جو ہے وہ خدا کے خادموں کے وسیلہ سے اور ایسے لوگوں کے وسیلہ سے جن کو میں واقعی خدا میں سمجھتا تھا، روحانی سمجھتا تھا، ان کے وسیلہ سے جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ کلام کی خدمت کے لیے جو ہے وہ خداوند کی طرف سے بلایا گیا. مطلب انہوں نے گواہی دی کہ خدا آپ سے اپنا کام لینا چاہتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ آپ اس کی خدمت کریں. اور پھر نہ صرف جو ہے وہ میں ایسے لوگوں کے اوپر جو ہے وہ ڈپینڈ رہا، بلکہ میں نے اپنی زندگی کے اندر جو ہے نا وہ خدمت کے لیے خداوند کی آواز کو بھی سنا، خود بھی خداوند کی آواز کو سنا. اور یہ غالباً 2002 کا جو ہے وہ زمانہ تھا جب خدا نے مجھے کہا کہ جو ہے وہ آپ میری خدمت کے لیے نکلو. اس نے مجھے بلایا، رات کے وقت تھا جب میں سو رہا تھا. تو پھر اس کے بعد میں نے جو ہے وہ ایک بائبل جو اسکول تھا اس کو جوائن کیا. CPA جو ہے وہ اس کی سیمنری ہے،
جسے اس وقت جو ہے وہ بشپ سیموئل اسر صاحب ہوسٹ کر رہے تھے، ان کے پرنسپل تھے. تو میں نے ان کے قدموں میں بیٹھ کر کے سیکھا، اور جب میں نے ان کے قدموں میں بیٹھ کر کے سیکھا تو اس کے بعد باقاعدہ سے میں نے جو ہے وہ ایک چرچ کا النور سوسائٹی ضیاء کالونی کرنگی 1 میں آغاز کیا. اور اس وقت سے 2000 غالباً جو ہے وہ 3 سے لے کر کے آج تک وہاں پر، اور اس کے ساتھ ساتھ خداوند جو ہے وہ مجھے اس کے علاوہ اور جگہوں پر کے اوپر بھی، جیسے مہران ٹاؤن ہے، وہاں پر میں نے ایک برانچ خداوند کے فضل سے جو ہے وہ بنائی. وہاں پر لوگوں کو خداوند کے کلام کی خوشخبری سناتا ہوں. اور اس کے بعد جو ہے وہ ایک مریم کالونی کرنگی نمبر 1 کے اندر، وہاں پر ہم خداوند کے کلام کی خدمت کرتے ہیں. تو اس وقت کے دوران جب خدا نے مجھے جو ہے وہ چنا، میں نے نجات حاصل کی، خدا کا فضل مجھ پر ہوا. اس وقت سے لے کر کے آج تک خداوند کی بڑی برکتیں اور بہت سارے معجزے اور خداوند کے بہت سارے ایسے کام تھے جن کو جو ہے وہ میری زندگی کے اندر جن کا تجربہ ہوا. اور سب سے بڑا کام، چونکہ آپ ٹیچر بھی ہیں، میں آپ کو ایک گواہی کے طور پر جو ہے ایک بات جو بتانا چاہتا ہوں، جس کے سبب سے جو ہے وہ جب اس کو سوچتا ہوں، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ تو خدا کی بڑی بڑی برکتیں ہیں جن کا جو ہے وہ ہم لفظوں میں شاید بیان نہیں کر سکتے. لیکن یہ ایک ایسی جو ہے وہ شروع میں میری زندگی کے اندر بلیسنگ تھی کہ جب میں اسکول میں پڑھا کرتا تھا تو اپنے اسکول میں جو ہے وہ 8 کلاس تک فرسٹ ڈویژن جو ہے پہلی پوزیشن پر آتا تھا. ویری گڈ، بہت اچھا. لیکن میرے اندر ایک جو ہے وہ کمزوری تھی، وہ یہ تھی کہ میں سامنے کلاس کے کھڑا ہو کر کے کسی جو ہے اپنے ٹیچر کو سبق نہیں سنا سکتا تھا. میں نے اس کے لیے جو ہے وہ پنجاب کے اسکولوں کے اندر جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے کہ پھر وہ ایسے جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو سبق نہیں سناتے، ان کی جو ہے وہ تسلی کے ساتھ جو ہے وہ خیر صلاح لیتے ہیں. تو میں نے اس کے سبب سے کافی جو ہے نا وہ، لیکن ٹیچرز کو پتہ تھا کہ یہ اس کی زندگی کی کمزوری ہے کہ یہ جو ہے وہ سامنے کھڑے ہو کر کے سبق نہیں سنا سکتا. حالانکہ پیپرز کے اندر جو بورڈ کے پیپر ہوتے تھے 5 کلاس میں بھی 8 کلاس میں بھی پنجاب کے اندر بورڈ ہوا کرتا تھا، تو وہاں پر میں نے جو ہے نا اپنے اسکول میں سب سے اچھی جو ہے پوزیشن لی. تو یہ میری کمزوری تھی. تو اسی سبب سے میں جب خداوند میں آیا تو پھر جب خدا نے کلام کے لیے مجھے چنا تو پھر اس کے بعد کوئی چند لوگ کیا، جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں خداوند کے فضل سے بڑے اس کے فضل کے وسیلہ سے بڑے زبردست طریقے سے خداوند کے کلام کی منادی ہو جاتی ہے، خدمت ہو جاتی ہے. اور ایک تو شروع میں خدا کا یہ فضل مجھ پر ہوا کہ میں کسی کے سامنے جو ہے وہ بول نہیں سکتا تھا، تو اب جب پریچ کرتا ہوں تو یہ اس کے فضل کے سبب سے کرتا ہوں. تو اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو کچھ بھی خدا نے میری زندگی میں کیا اس کی بڑی برکتیں ہیں. میں یہ بھی گواہی دینا چاہتا ہوں گواہی کے طور پر کہ جب میں نے شادی کی تو یہ ڈاکٹرز نے کہا کہ اب میری مسز کو کہ آپ کے جو ہے وہ اولاد نہیں ہو سکتی. یہ بھی خدا کا فضل ہوا. بشپ صاحب نے جو ہے وہ 6 سال کے بعد شادی کے بعد جو ہے وہ ان سے ہم نے دعا کروائی، اور اس کے بعد ایک گواہی کے طور پر خدا نے مجھے بیٹا دیا. اور جب میرا بیٹا جو ہے وہ بڑے والا جو تھا وہ 12 سال کا ہوا تو اس نے کہا کہ مجھے جو ہے وہ ایک بھائی چاہیے. تو یہ بھی گواہی کے طور پر جو ہے وہ میں ویورز کو بتانا چاہتا ہوں کہ جب ہم نے خدا کے سامنے پھر دوبارہ سے جو ہے وہ ایک ریکویسٹ کو رکھا کہ خداوند اب بھی جو ہے نا وہ بچہ اس بات کے لیے باضد ہے کہ چاہے مجھے کسی جگہ سے اڈاپٹ کر کے بچہ لا دو، بھائی لا دو یا بہن لا دو، لیکن مجھے چاہیے. تو میں نے کہا کہ ہم ایماندار لوگ ہیں، ہم اڈاپٹ تو نہیں کریں گے. مطلب یہ نہیں کہ کسی ایماندار کو دوسرے بچوں کو پالنا نہیں چاہیے، لیکن جو ہے وہ یہ یہاں پر ایمان کی بات تھی کہ ایمان کے سبب سے کہ آپ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں. تو پھر ایک اولاد کیوں، ایک بچہ خدا سے بندہ کیوں نہیں حاصل کر سکتا، بلکہ وہ خادم کیوں نہیں حاصل کر سکتا. تو پھر ہم نے خدا کے سامنے جو ہے وہ اپنے آپ کو رکھا، اس کے سامنے جھکے، اور پھر خدا نے جو ہے وہ دوسرا بیٹا جو ہے وہ گواہی کے طور پر ہمیں دیا. تو یہ میری ذاتی پرسنل زندگی کے اندر خدا کی جو بلیسنگز تھی، لیکن ان سب سے بڑھ کر کے وہ فضل جس کے وسیلہ سے مجھے ہمیشہ کی زندگی مل گئی. مجھے میری زندگی میں روح القدس نے اپنا مسکن بنا لیا، میں خدا کا فرزند بن گیا، مجھے نئی زندگی اور نئی جو ہے وہ انسانیت مل گئی، اور میں آسمان کی بادشاہی کا وارث ہو گیا. ان کا تو شکر گزاری کی نہیں جا سکتی، لفظوں میں ان کی شکر گزاری ہو نہیں سکتی. میں اپنے بلاوے کے تعلق سے یہی بتانا چاہتا ہوں کہ مجھے اپنی
बुलावे के ऊपर बड़ा कॉन्फिडेंट है और मैं पूरे वसूं के साथ ये जानता हूँ कि खुदा ने मुझे पासबानी खिदमत के लिए बुलाया है और जिसको अपने फ़ज़ल के वसीला से मेरी ज़िंदगी से वो जो है वो करवा रहा है और उसी के फ़ज़ल के वसीला से मैं अच्छे तौर पर उसकी खिदमत करने वाला हूँ। प्रेज़ गॉड। नाज़रीन देखें, खुदा के खादम ने एक बड़ी ज़बरदस्त बात बताई अपने बुलावे के तलक से कि उनको बड़ा इत्मीनान है, बड़ा कॉन्फिडेंस है और कि खुदा ने मुझे पासबानी खिदमत के लिए बुलाया है। ये है बुलावे की बात। अब दौरे हाज़िर में हम देखते हैं कि लोगों के पास पासबानी खिदमत का बुलावा नहीं है तो वो पास्टर बने हैं, अगर मुबशर की खिदमत नहीं तो वो मुबशर बने हुए हैं, एल्डर की खिदमत नहीं तो वो एल्डर की खिदमत के उनके पता नहीं कि खुदा ने मुझे किस काम किस खिदमत के लिए बुलाया है। मेरे अजीज़ों, मेरे दोस्तों, हम खिदमत भाइयों, आप अपने बुलावे को पहचानें। आप देखें कि खुदा ने आपको किस काम के लिए बुलाया है। क्या आपके पास पासबानी खिदमत है? क्या आपके पास मुबशराना खिदमत है? आप एल्डर की खिदमत के लिए मौजू हैं? खुदा ने आपको बुलाया है डीकनस के लिए, मुबशरा के लिए। हर ईमानदार को अपनी खिदमत को पहचानना चाहिए, अपने बुलावे को पहचानना चाहिए, और जब आप अपने बुलावे के मुताबिक खिदमत करेंगे फिर कामयाबियाँ होंगी। खुदा आपकी मदद करेगा, आपकी खिदमत को फल लगेगा और लोग जानेंगे कि ये बुलावे वाला खिदमत है। जैसे खुदा के खादम ने बताया कि उन्हें तकरीबन 20 साल हो गए हैं खिदमत के लिए, और जिस खिदमत के लिए बुलाया खुदा ने और उस पर काम कर रहे हैं। उन्होंने ब्रांचेस भी बनाई हैं और खुदा के काम को जांफशानी के साथ कर रहे हैं। इसलिए अपने बुलावे पर निगाह करनी चाहिए। पास्टर साहब, आखिरी सवाल आपसे ये है कि दौरे हाज़िर में बहुत से नौजवान हैं जिनको बड़ा शौक़ है कि हम खिदमत में हैं जी, वो सेमिनरी भी कर रहे हैं और चर्चेस के साथ अटैच भी हैं। आप उनको क्या पैगाम देना चाहते हैं? सबसे पहले मैं जो है वो पास्टर साहब ऐसे नौजवानों के लिए खुदा का शुक्र करता हूँ जो सेमिनरीज कर रहे हैं, क्योंकि वो खुदा के कलाम को सीखने के लिए, बाइबल मुक़द्दस को सीखने के लिए जो है वो बाइबल स्कूल उन्होंने ज्वाइन किया, वो सेमिनरीज कर रहे हैं। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि आप कोई बाइबल स्कूल जो है वो उसको अटेंड कर रहे हैं या आप सेमिनरी कर रहे हैं तो आप खिदमत भी खुदा ने आपको सौंप दी है। तो इसलिए सबसे पहले जो स्टूडेंट्स हैं सेमिनरीज करने वाले या बाइबल स्कूल जो अटेंड कर रहे हैं, उनके लिए मैं यही कहूँगा कि जब तक बुलाए ना जाओ उस वक्त तक मनादी के लिए ना निकलो। किताब मुक़द्दस का ये हवाला है कि जब तक कोई बुलाया ना जाए मनादी क्यों करे। तो इसलिए पहले बुलाए जाओ और फिर आप जो है वो मनादी करो, क्योंकि जब आपको बुलाया जाएगा फिर आपको भेजा जाएगा, और जो भेजे हुए होते हैं वो भेजने वाले की मर्ज़ी को पूरा करते हैं। तो इसके बाद फिर अपनी खिदमत को पहचाने, जो अभी इन स्टडी के अंदर चल रहे हैं, सीख रहे हैं, फिर उनको अपनी खिदमत को पहचानना चाहिए, क्योंकि जब तक आपको मालूम नहीं होगा कि खुदा ने आपको नबूवत की खिदमत दी है, आपको पासबान की खिदमत दी है, आपको मुबशर की खिदमत दी है, आपको टीचर की खिदमत दी है, तब तक आप ठीक तौर पर काम नहीं कर सकते जब तक आपको अपनी खिदमत की पहचान नहीं होगी। तो क्योंकि खिदमत के लिए खुदा चुनता है, खुदा मुकर्रर करता है और खुदा ही भेजता है। तो मैं ऐसे तमाम स्टूडेंट्स के लिए जो किताब मुक़द्दस को सीख रहे हैं, उनके लिए मैं यही कहूँगा कि सबसे पहले तो अपने जो है वो बुलाए जाने का इंतज़ार करें, और फिर जब वो बुलाया जाए तो फिर बड़ी तसल्ली के साथ जो है अपने जो है वो काम के लिए ज़रूरी है कि आपको जो है वो अच्छे तौर पर मालूम हो कि आपको किस खिदमत के लिए बुलाया गया। और फिर आप जब अपनी बुलाहट के मुताबिक खिदमत करेंगे तो मैं ईमान रखता हूँ कि आपकी खिदमत जो है वो खुदा की नज़र में मुअस्सर और ज़बरदस्त होगी और उसके वसीला से खुदा का जलाल ज़ाहिर होगा। प्रेज़ गॉड। नाज़रीन, खुदा के खादम ने बताया है कि जो आप नौजवान बेटे बेटियां सेमिनरी कर रहे हैं, बाइबल कॉलेज कर रहे हैं, ज़रूर करें, अच्छी बात है, लेकिन उसके साथ साथ
खुदा के हुजूर झुकें, आओ और बता उससे खुद आसमानी बाप से पूछें कि हमें बता हमारी खिदमत क्या है, और जो खिदमत खुदा दे उस पे लग जाएं, खुदा आपको कामयाबी देगा। सो पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। बहुत अच्छी बातें बुलावे के तलक से आपने बताई, अपनी जो है अपना बुलावा में बताया कि आपका बुलावा क्या है। हमारा दिल खुदावंद की शुक्रगुजारी करता है आपके बुलावे के लिए। आज आप हमारे नाजरीन के लिए, ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न के लिए, पास्टर दानिश पीटर के लिए दुआ करेंगे, तो आप दुआ में रहनुमाई करें। आसमानी बाप, शुक्रगुजार हैं कि तू भला है और तेरी शफ़क़त अबदी है। तूने खुदा बाप जिस मोहब्बत से ज़मीन पर के इंसानों को चुना, ये तेरा फजल है कि तूने उनको नजात दी, उनको रास्तबाज ठहराया, उनको अपनी फर्जंदियत में लिया, उनको खुदाम तूने अपनी बादशाह और अपनी मरास के वारिस ठहराया। और खुदाम उन तमाम चुने हुओं में से जिनको आसमानी बाप तो अपनी खिदमत के लिए चुन लेता है, उनके लिए मैं तेरा शुक्र करता हूँ खुदाम, और दुआ करता हूँ कि तमाम चुने हुए खादमीन खुदा बाप, बुलाए गए खादमीन खुदा बाप, तेरी मर्ज़ी के मुताबिक जाँफिशानी के साथ तेरे काम को करते चले जाए, और तेरा फजल और तेरा मस्सा उनकी ज़िंदगियों के अंदर काम करता रहे और उन्हें सिखाता रहे। और आसमानी बाप, सबसे बढ़ कर के इस वक्त मैं खुदा बाप इस ग्रेस नेटवर्क के लिए तेरा शुक्र करता हूँ, जो तेरे खुदा कलाम को फैलाने के लिए, तेरी कलीसिया की वसतों को बढ़ाने के लिए काम कर रहा है। सो मैं इस खुदाम नेटवर्क के लिए शुक्रगुजारी के साथ दुआ करता हूँ खुदामद, इसे खुदाम तू बढ़ाता चला जा, फैलाता चला जा, और भी लायक तौर पर और भी अच्छे तौर पर खुदा बाप इसके वसीला से खुदाम तेरी कलीसिया की तरबियत हो सके, तरक्की हो सके, और इसके वसीला से तेरा जलाल ज़ाहिर हो सके। और मैं खुदामद भाई दानिश पीटर के लिए खुदाम जो सारे काम का खुदामद को लेकर के चल रहे हैं, उनके लिए तेरे हुजूर से बरकत की दुआ करता हूँ, उन्हें तेरे हाथों में देता हूँ। और आसमानी बाप दुआ करता हूँ खुदामद अपने बंदा को और ज़्यादा फजल दे, और ज़्यादा हिकमत दे, और ज़्यादा खुदामद अपनी बरकत को उसकी ज़िंदगी में रख, ताकि इस काम को जिसका खुदामद भेड़ा उसने उठाया है उसे खुदामद दे करके चलने वाला हो, और इसके लिए जितने भी वसाइल हैं तेरे बंदा के लिए मुहैया होते रहें और तेरी शुक्रगुजारी होती रहे। आसमानी बाप, तमाम मैं उन व्यूअर्स के लिए जो खुदामद इस खुदाम नेटवर्क के ज़रिया से बरकत पाते हैं, तेरे कलाम को सुनते हैं, तेरे कलाम की बातों को सुनते हैं, तेरी तमजीद में शामिल होते हैं, आए बाप उनके लिए भी शुक्रगुजार हूँ। और दुआ करता हूँ कि खुदामद ये खुदामद नेटवर्क, ये खुदामद यहाँ का प्लेटफार्म उनकी ज़िंदगियों के अंदर आए खुदामद बड़ी तब्दीली का, निजात का, बरकत का और ज़िंदगी का हमेशा सबब बना रहे, और तेरी शुक्रगुजारी होती रहे। तेरे बेटे यीशु मसीह के नाम से मांगते और पाते हैं, आमीन। थैंक यू पास्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। गॉड ब्लेस यू। थैंक यू। नाज़रीन, देखते रहिए ग्रेस नेटवर्क टेलीविज़न।